अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में तौहीन रसालत के हवाले से कमीशन बनाए जाने के फ़ैसले के बाद मौलवी जो है वो अपनी बदमाशी पे उतर आए हैं। एक तरफ वफ़ाक़ुल मदारिस के मौलवी हनीफ़ जालंधरी जो देवबंदी मकतब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने बिलवास्ता तौर पर या बिलावास्ता तौर पर एक तरीके से धमकी दी है और इसके ख़तरनाक नताइज की बात की है। दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक के गुंडे भी इसी तरह की बात कर रहे हैं कि इससे अमन व अमान का मसला होगा। बदकिस्मती की बात है, मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब जो एक ज़ीरक सियासतदान हैं, उन पर भी नाक़िदीन ये इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो अपनी सियासत चमकाने के लिए इस मसले में मैदान अमल में वो आ गए हैं। लेकिन अगेन सवाल ये होता है कि इन मौलवियों के फ़तवों को मानकर अगर तौहीन रिसालत की बात की जाए, तो मैं फिर इस बात को दोहराऊँगा कि तौहीन रिसालत और तौहीन मज़हब में फिर हमारे मौलवियों की इतनी मुनाफ़क़त क्यों है? क्यों ना फिर तारिक मसूद उस्मानी को जो है वो फ़ौरन गिरफ़्तार किया जाए। उन्होंने तो ना सिर्फ़ ये कि तौहीन का इर्तिकाब किया है, बल्कि उसका एतराफ़ भी किया और फिर माफ़ी भी मांगी है। जुनैद जमशेद के हवाले से भी ये बात है, वीडियो है कि उन्होंने भी इर्तिकाब किया, माफ़ी मांगी और तारिक जमील साहब ने उनके लिए रो रो कर गिड़गिड़ाए और माफ़ी मांगी। बिल्कुल इसी तरह मौलाना मंजूर बेंगल और खादिम हुसैन रिजवी जो है वो मिंबर रसूल पे बैठ कर जो है वो गंदी गंदी गालियाँ बकते थे। सवाल ये पैदा होता है कि इन मौलवियों पे फिर कुफ्र के फ़तवे क्यों ना लगें, इन पर फिर तौहीन रिसालत के फ़तवे क्यों ना लगें, इन पर फिर तौहीन मज़हब के फ़तवे क्यों ना लगें। मौलवी खालिद जदून जो इस्लामाबाद की एक मस्जिद का मौलवी था, जिसने रमशा नामी एक डाउन सिंड्रोम की जो लड़की जिसको डाउन सिंड्रोम की शिकायत थी, उस पर तौहीन मज़हब का इल्ज़ाम लगाया और बाद में साबित हुआ कि उसने ख़ुद कुरान के औराक जलाए, लेकिन उसको कोई सज़ा नहीं हुई। उसको पकड़ा गया, लेकिन पता नहीं चला कि बाद में उसको कोई सज़ा हुई या नहीं हुई। बिल्कुल इसी तरह बात इसी तरफ क्यों ना ठहरे, मौलाना फ़ज़लुर रहमान और मौलाना हनीफ़ जालंधरी साहब बताएँ कि ये जो देवबंदी मकातब फ़िक्र के लोगों पर तौहीन रिसालत के मुक़दमात बरेलवियों ने लगाए हैं, तो फिर वो उसको क्यों नहीं मानते। ये जो तक़वियतुल ईमान लिखने वाला मौलवी है, जिसका तज़किरा इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने भी किया, और अगर आप बरेलवियों की बहुत सारी किताबें पढ़ें तो उसमें उन्होंने अब से नहीं बहुत पहले ये लिखा है कि तक़वियतुल ईमान में नाउज़ुबिल्लाह जो देवबंदी मौलवी है उसने लिखा कि नमाज में किसी का ख़याल आ जाना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़याल आ जाना जो है वो ऐसा ही है कि जो नाउज़ुबिल्लाह किसी गधे का ख़याल आ जाना। तो फिर अगर ये तौहीन है इन मौलवियों के मुताबिक, बरेलवी मौलवियों के मुताबिक, तो देवबंदी मौलवी इसको क्यों नहीं मानते? क्यों फिर ये जो तक़वियतुल ईमान वाला मौलवी है उसके फॉलोवर्स पर फिर कुफ्र के या तौहीन रसालत के फ़तवे क्यों नहीं लगाते? इसी तरह अशरफ अली थानवी और बहुत सारे मौलवियों ने ये लिखा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो दीवार के पीछे का भी नहीं पता कि क्या है। ये बरेलवी मौलवियों ने अगेन लिखा है, ये मेरा आर्ग्यूमेंट नहीं है, और उन्होंने इस बुनियाद पर उन पर कुफ्र के फ़तवे लगाए और उन पर तौहीन रिसालत के फ़तवे लगाए। तो सवाल ये पैदा होता है कि उन देवबंदी मौलवियों पर फिर तौहीन रिसालत के फ़तवे क्यों ना लगें। बिल्कुल इसी तरह जो मौलाना मौदूदी हैं, उन्होंने तफ़हीमुल कुरान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक शेफ़र्ड कहा, जिस पर अगेन बरेलवी मौलवियों ने, हमारा नहीं, ये बरेलवी मौलवियों ने उन पर तौहीन रिसालत का फ़तवा लगाया। तो सवाल ये पैदा होता है फिर इन सारे फ़तवों को क्यों ना माना जाए। जो जमीयत उलमा इस्लाम के नाइब अमीर थे वो ऑन कैमरा पकड़े गए लाहौर की एक मस्जिद में बच्चे से ज़्यादती करते हुए। तो अगर मस्जिद में ये जो मौलवी हज़ारों बच्चों के साथ ज़्यादतियाँ कर रहे हैं, आगे कुरान इन्होंने रखा हुआ है और वहीं पर ज़्यादतियाँ कर रहे हैं बच्चियों के साथ, बच्चों के साथ, तो फिर इन पर तौहीन मज़हब और तौहीन रिसालत के फ़तवे क्यों ना लगें। तो सवाल ये पैदा होता है कि तौहीन रिसालत के केसेस की और मज़हब के केसेस की अगर आप तारीख़ देखें तो ये हाई कोर्ट में जाते हैं तो पता चलता है कि ज़्यादातर केसेस में यही हुआ है कि कोई ज़ाती रंजिश थी, कोई हसद थी, कोई प्रॉपर्टी का डिस्प्यूट था, इवन सियासी इख्तलाफात पर भी यहाँ तौहीन रिसालत पर और तौहीन मज़हब के फ़तवे लगे। क्या इमरान खान पर इस तरह का पर्चा नहीं काटा गया? शेरी रहमान साहिबा के ख़िलाफ़ इस तरह पर्चा काटने की कोशिश की गई। इसी तरह यहाँ पर बहुत सारे मीडिया के पर्सन्स हैं, उन पर जो है वो इस तरह के पर्चे काटे गए। ये जो राव अब्दुल रहीम का गैंग है, ये सवाल ये पैदा होता है कि मुफ्ती तारिक मसूद का ये घेराव क्यों नहीं करता, ये जाके मौलाना तारिक जमील को क्यों नहीं पकड़ता कि उसने जुनैद जमशेद के लिए क्यों नहीं किया, ये सारे इन देवबंदी मौलवियों को क्यों नहीं पकड़ता। जो देवबंदी मौलवी जो है मौलाना अशरफ अली थानवी, मौलाना कासिम नाना तवी या शाह इस्माइल शहीद, सो कॉल्ड शहीद के जो फॉलोवर्स हैं, इन पर क्यों नहीं लगते? क्योंकि
کیونکہ یہ تو ان کا احترام کرتے ہیں، یہ ان کو عالم سمجھتے ہیں، اور بریلوی ملا کہتا ہے کہ وہ عالم نہیں تھے بلکہ انہوں نے جو ہے وہ نعوذ باللہ رسول اللہ کی شان میں سب نے گستاخیاں کی ہیں، تو پھر یہ جا کر ان کو کیوں نہیں پکڑتے؟ بالکل اسی طرح دیوبندی مولویوں نے اور وہابی مولویوں نے احمد رضا خان صاحب بریلوی، مولانا شفیع اکاڑوی اور دوسرے لوگوں پر شرک کے فتوے لگائے ہیں کہ یہ لوگ مشرک ہیں، یہ اسلام سے خارج ہیں۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پھر ان کے شرک کے اور جو کفر کے فتوے ہیں ان کو کیوں نہ صحیح مانا جائے؟ تو یہ مولوی اگر اس طرح کے جاہل مولویوں کے فتوے جو مال کمانے کے چکر میں، پیسے کمانے کے چکر میں بے گناہ لوگوں کو جو ہے اس میں ملوث کرواتے ہیں اور ان کو پکڑواتے ہیں اور پیسہ پکڑتے ہیں، بھتہ پکڑتے ہیں، تو اگر ان جاہل مولویوں کے فتوے کو صحیح سمجھا جائے تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو توہین مذہب یا توہین رسالت کے فتوے یا شرک اور کفر کے فتوے مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی، مولانا شفیع اکاڑوی، شاہ تراب الحق قادری، مولانا مودودی، مفتی قاسم نانوتوی، مولانا اشرف علی تھانوی، رشید گنگوہی، مولانا رفیع عثمانی، تقی عثمانی، ان سب کے خلاف جو لگے ان پر کیوں نہ کیا جائے؟ تو یہ مولوی جو ہے جب بھی کوئی ایسا قانونی مسئلہ آتا ہے، جب بھی کوئی قانون سازی کی جاتی ہے، اس کے خلاف یہ بدماشی پہ اتر آتے ہیں۔ اگر یہ اپنے دعوے میں اتنے ہی سچے ہیں تو جب قومی اسمبلی نے کچھ برسوں پہلے یہ کوشش کی کہ اس قانون کو اس طرح ترمیم کیا جائے کہ جو جھوٹا الزام لگائے توہین مذہب کا اور توہین رسالت کا، اس کو بھی وہی سزا دی جائے جو مجرم کو ملے فیصلہ ہونے کے بعد، لیکن ان سارے مولویوں نے اس کی مخالفت کی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ بات صاف ہے کہ اس قانون کو صرف لوگوں کو ڈرانے دھمکانے کے لیے اور اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو بڑھانے کے لیے اور پیسہ کمانے کے لیے، اب یہ جو بلاسفیمی گینگ آیا ہے یہ بنیادی طور پہ پیسہ کمانے کے لیے اس نے اس کو استعمال کیا ہے۔ اور یہ مولوی کبھی یہ توفیق نہیں کرتے کہ یہ جو 2 ٹکے کا لفنگا وکیل ہے راؤ عبد الرحیم، جس کا 2011 میں کنگلا تھا، جس کے پاس کچھ نہیں تھا، آج اس کے پاس دولار اچھا خاصا پیسہ ہے، مال پانی ہے، اس کے سارے کیسز کی ڈیٹیل لیں کہ کتنے اس کو کیسز ملیں، کتنی اس کو پیسے ملیں، یہ سارا زیادہ تر اس پر یہ الزام ہے اس کے جو ناقدین اور یہ جو متاثرہ فیملی کر رہی ہیں کہ اس نے اسی طرح بلیک میلنگ کر کے پیسہ جمع کیا ہے۔ تو یہ ان ناقدین کو اور ان فیملی کو جواب دے۔ تو یہ ضرورت اس امر کی ہے کہ اس بات کا بھی فیصلہ کیا جائے۔ اب توہین مذہب اور توہین رسالت کی بات آتی ہے کہ یہ بات پھر یہاں تک محدود نہ ہو، پھر اس کی زمرے میں مولانا اشرف علی تھانوی بھی آئیں، قاسم نانوتوی بھی آئیں، احمد رضا خان صاحب بریلوی بھی آئیں، بالکل اسی طرح شاہ اسماعیل شہید بھی آئیں، مولانا مودودی بھی آئیں، تقی عثمانی، رفیع عثمانی، مولانا یوسف لدھیانوی، ساجد نقوی، جن کے خلاف ان جاہل مولویوں نے آپس میں ایک دوسرے کے خلاف جو کفر کے فتوے لگائے ہیں، پھر ان سارے فتووں کو مانیں۔ فتوے صرف خالی یہاں پر نہ رکیں، اور ہر وہ مولوی جو بچوں کے ساتھ جنسی زیادتی میں ملوث ہے مسجد کے اندر بیٹھ کر، ہر وہ مولوی جو ممبر رسول پہ بیٹھ کے گندی گندی گالیاں دیتا ہے، گندے گندے جوک سناتا ہے، ان پر بھی توہین رسالت اور توہین مذہب کے جو ہے وہ فتوے لگنے چاہیے اور ان کے خلاف بھی پرچے کٹنے چاہیے۔ اسی طرح خادم حسین رضوی جیسے لوگ جنہوں نے علل اعلان گالیاں بکیں، ان پر بھی توہین رسالت کا اور توہین مذہب کا جو ہے وہ پرچہ کٹنا چاہیے۔ مولانا منظور مینگل جو ممبر رسول پہ بیٹھ کے گالیاں دیتا ہے، اس کے خلاف بھی کفر کے فتوے ہونے چاہیے، اس کے خلاف بھی توہین رسالت اور توہین مذہب کے ہونے چاہیے۔ اور یہ جتنے بریلوی اور دیوبندی ملاؤں نے، شیعہ ملاؤں نے، وہابی ملاؤں نے ایک دوسرے کے خلاف جو کفر کے فتوے لگائیں، اگر آپ ان توہین رسالت کے گینگ کے فتووں کو مانتے ہیں تو پھر ان سارے فتووں کو مانیں، اور ان سارے فتووں کو مانتے ہوئے جتنے بھی دیوبندی ملا ہیں، بریلوی ملا ہیں، وہابی ملا ہیں، شیعہ ملا ہیں، سب کے خلاف کفر کے اور توہین کے فتوے لگائیں۔ پھر یہ کافر کھیل جو ہے وہ کھیلتے رہیں۔ ضرورت اس امر کی کہ جب تک ان ملاؤں کو لگام نہیں دی جائے گی، ہمارا معاشرہ، ہمارا سماج آگے کی طرف نہیں بڑھے گا۔ یہ بالکل اسی طرح بدماشی کر رہے ہیں جس طرح قرون وسطیٰ میں جو عیسائی پادری ہے وہ جو ہے عبادت گاہوں میں، وہاں پر چرچز میں مقدس زنا بھی کرتا تھا، بچوں سے زیادتی بھی کرتا تھا، اور اس کی بدماشی بھی ہوتی تھی۔ وہ سائنسدانوں کو بھی دباتا تھا، سیاستدانوں کو بھی دباتا تھا، اور جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے تھے، جو ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے تھے، جو کریٹیکل تھنکنگ والے ہوتے تھے، ان کو بھی دباتا تھا۔ بدقسمتی سے پاکستان میں وہی ہو رہا ہے۔ پاکستان آج فکری اور خیالی اعتبار سے جو ہے وہ قرون وسطیٰ میں رہ رہا ہے۔ جب تک عوام یہ اٹھے گی نہیں اور عوام یہ سوال نہیں کرے گی کہ اگر
ان نام نہاد جعلی مولوی جن میں سے اکثریت جو ہے وہ میٹرک بھی نہیں ہے، الیاس قادری نان میٹرک، اشرف علی تھانوی نان میٹرک، احمد رضا خان صاحب بریلوی نان میٹرک، شفیع اکاڑوی 5 یا 6 کلاسیں پڑھی، بالکل اسی طرح آپ مولانا یوسف لدھیانوی اور دوسرے مولویوں کو اٹھا لیں، انہوں نے وہ مدرسے کی جعلی ڈگری تو لی ہے جس کی کوئی مارکیٹ میں اس طرح کی وقت نہیں ہے، لیکن ان ریالٹی ان کی کوئی ایجوکیشن نہیں ہے، یہ بالکل اسی طرح کے ایک طویل عرصے تک جس طرح یورپ میں جو عیسائی پادری ہوتے تھے ان کی بس مخصوص تعلیم ہوتی تھی اور انہیں جو ہے وہ دنیاوی تعلیم یا جو یونیورسٹی اور کالج کی ایجوکیشن تھی اس سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ تو جب تک عوام اٹھ کر یہ سوال نہیں اٹھائیں گے کہ بھائی اگر یہ کفر کے فتوے، یہ توہین رسالت کے فتوے، یہ توہین مذہب کے فتوے ان معصوم 600 یا 700 افراد کے خلاف صحیح ہیں، یا 3000 سے زیادہ جو لوگ بیچارے جیلوں میں سڑ رہے ہیں ان کے خلاف صحیح ہیں، تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولانا طارق جمیل، مفتی طارق مسعود عثمانی، جنید جمشید، مولانا مودودی، قاسم نانوتوی، رشید گنگوہی، مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی اور مفتی محمود سمیت ان سارے مولویوں کے خلاف بھی، جو مولویوں نے ایک دوسرے کے خلاف کفر کے فتوے دیے ہیں اور توہین مذہب کے دیے ہیں، توہین رسالت کے دیے ہیں، نکاح ٹوٹنے کے دیے ہیں، تو پھر ان فتووں کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کیوں نہ کیا جائے؟ جب ان فتووں کو ایکسیپٹ کیا جائے گا اور ایک دوسرے کو کافر اور ایک دوسرے کو یہ توہین کا مرتکب قرار دیں گے، جب ہی سماج کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوگا کہ مذہب انسان کا ذاتی معاملہ ہونا چاہیے، ورنہ اس سے اسی طرح معاشرے میں انتشار اور معاشرے میں اسی طرح نفرت کی دیواریں جو ہیں وہ پنپتی رہیں گی۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ اب ان مولویوں سے سوال کیا جائے کہ اگر ان کے خلاف کفر کے، توہین رسالت کے یا توہین مذہب کے فتوے صحیح ہیں تو پھر آپ یہ مانیں کہ رشید گنگوہی، قاسم نانوتوی، شاہ اسماعیل شہید، مولانا مودودی، احمد رضا خان صاحب بریلوی، شفیع اکاڑوی، مفتی تقی عثمانی، رفیع عثمانی اور سارے شیعہ ملا اور سنی ملا اور مولانا عبدالوہاب نجدی، یہ جو انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف کفر کے فتوے دیے ہیں ان کو بھی صحیح مانیں اور ان کے لیے بھی تحریک چلائیں۔